جمیل خان جنوب ابھی استانہ لیا پروفیسر کا اور ان کے ساتھ ہمارے قاری صاحب اور غلام خان صاحب موجود ہیں وہ دعا کر رہے سب مل کر دعا چکائیں آمین اللہ رب العالمین آمین جوید صاحب ساری امت واسطے دعا کرو جناب خاتم النبیین تھوڑے اللہ پاک بہتری کرے اس ملک واسطے بھی دعا کرو ملک میں بھی سلام ابھی پروگرام اسی طرح